بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین محترم ویورز، میں آپ کو ایک بہت آسان آج ایک گھریلو طریقہ علاج بتا رہا ہوں۔ صرف آپ نے ایک چٹکی نمک لینا ہے اور ایک لہسن کی توری لینی ہے، یعنی کہ ایک چٹکی نمک اور ایک لہسن کی توری۔ دیسی لہسن ہو تو بہتر ہے، اگر فارمی لہسن ہے تو وہ بھی چل سکتا ہے۔ موسم تبدیل ہو رہا ہے، موسم کی تبدیلی کی وجہ سے کافی لوگوں کو نزلہ زکام کے مسائل بن رہے ہیں، ریشہ وغیرہ بن رہی ہے، خاص طور پر چھینکیں بھی آنے لگ جاتی ہیں۔ کافی ایسے ویورز ہیں جن کو موسم چینج ہو اس دوران مسئلہ بنتا ہے یا کسی موسم میں بن جاتا ہے۔ اس کے وجہ تو یہ ہوتی ہے جب جسم میں قوت مدافعت کم ہو، یہ مسائل بنتے ہیں۔ قوت مدافعت کو بحال کرنے کے لیے طریقہ یہی ہے کہ آپ طاقتور غذائیں زیادہ استعمال کیا کریں، پانی زیادہ استعمال کیا کریں، واک جتنی آپ کر سکتے ہیں صبح شام واک کیا کریں، اور نیم گرم پانی آپ استعمال کریں۔ قوت مدافعت آپ کی کمزور نہیں ہوگی انشاءاللہ۔ باقی جو گھریلو کھانے وغیرہ وہ زیادہ استعمال کیا کریں۔ لہسن کی توری سے میں آپ کو ایک بہت آسان نسخہ بتا رہا ہوں۔ کرنا کچھ ہے کہ ناظرین، آپ نے ایک عدد لہسن کی توری لینی ہے، ایک عدد لہسن کی توری چھلکا اتار کر صرف ایک پیس یعنی کہ لے لیں، اس کا چھلکا اتار لیں، اس کو توے پر یا کسی کڑاہی میں ڈال کر آگ پر پکائیں، وہ جل جائے گی۔ اس کو تھوڑا سا دبا دیں چمچے کی مدد سے تاکہ وہ بالکل جل جائے۔ جب یہ لہسن کی توری جل جائے گی تو آپ نے اس کو برتن سے باہر نکال کر اچھے طریقے سے پاؤڈر کر لینا، یعنی کہ باریک پیس لینا ہے۔ باریک پیسنے کے بعد اس میں ناظرین آپ نے ایک چٹکی پیسا ہوا سفید نمک جو ہم کھانے وغیرہ میں ڈالتے ہیں وہ اس میں مکس کر کے رکھ لیں۔ چائے والے چمچ کا تیسرا حصہ یعنی کہ 3 سے 4 چٹکی آپ یہ باریک کیا ہو پاؤڈر ویسے کھا لیں نیم گرم پانی کے ساتھ۔ انشاءاللہ نزلہ زکام کا مسئلہ وہ بھی ٹھیک ہوگا، قوت مدافعت بحال رہے گی، اور اس کا کوئی نقصان نہیں ہے۔ چھوٹے بچوں کو بھی آپ کھلا سکتے ہیں جن کو چھینکیں وغیرہ آ رہی ہیں یا نزلہ زکام ہو رہا ہے موسم کی تبدیلی کی وجہ سے۔ چھوٹے بچوں کو ویسے بھی کھلا دیں یا شہد میں مکس کر کے کھلا دیں۔ بڑے بھی یہ لہسن کا جو پاؤڈر ہے پلا کر کیا ہوگا اس کو پانی کے ساتھ کھا سکتے ہیں، یا ویسے منہ میں رکھ کر چوس لیں، یا شہد میں مکس کر کے کھا لیں، جیسے آپ کو اچھا لگتا ہے ویسے اس کو استعمال کر لیں۔ انشاءاللہ اس کے استعمال سے نزلہ زکام بھی ختم ہوگا، قوت مدافعت میں بھی اضافہ ہوگا۔ جو بھائی حضرات کہتے ہیں کہ انہیں یہ مسئلے بننے شروع ہو جاتے ہیں جیسے موسم چینج ہوتا ہے یا ویسے ہوا وغیرہ چلتی ہے یا گرد وغیرہ انہیں لگتی ہے تو انہیں چھینکیں آنے لگ جاتی ہیں یا نزلہ زکام شروع ہو جاتا ہے، وہ جو آسان سا نسخہ گھر میں بنا کر استعمال کریں، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو شفا دیں گے۔ اللہ پاک نے بڑی اپنی کیسے تک ان چیزوں میں شفا رکھی ہے، اس کو یقین کے ساتھ دعا کے ساتھ استعمال کریں، انشاءاللہ اللہ پاک آپ کو شفا بھی دیں گے۔ 5 وقت کی نماز پابندی کے ساتھ پڑھا کریں، دعا کیا کریں، انشاءاللہ اللہ پاک زندگی میں بھی آپ کے لیے آسانی پیدا کریں گے اور آخرت میں بھی۔ ناظرین بہت میں نے آپ کو ایک آسان ٹوٹکا بتایا، اس کو استعمال کریں، باقی شفا من جانب اللہ، شفا دینے والی وہی ذات ہے۔ یقین کے ساتھ دعا کے ساتھ نسخہ جات استعمال کیا کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ بھی ملے گا۔ جن ویورز نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ہماری ویڈیوز کو لازمی شیئر بھی کیا کریں تاکہ اور لوگوں کو فائدہ مل سکے۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔ السلام علیکم۔